السلام علیکم کیا حال ہے آپ سب کا؟ میرا نام ہے ویسے، آج ہم کھیلیں گے ٹی ڈی ایم، آپ سب کو دکھائیں گے جس نے میرے ساتھ کھیلنی ہے وہ کوڈ لکھا 5985528249 جس نے کھیل میرے ساتھ ضرور کھیلے، اپنا کوڈ بھیجیے کمنٹ میں اور کمنٹ ضرور کرے جو کھیلتا پب جی۔ وہ کمنٹ بتائیں یہاں پہ زیادہ پبجی لکھتی ہے کہ فری فائر کے پھر کوئی اور گیم ٹرین میں دیکھتا ہے مجھے پبجی کے بعد پھر کون سی گیم کھیلنی چاہیے۔ پتا نہیں جو پبجی کھیلتا ہے وہ کمنٹ کریں، اور آپ کو زیادہ کون گیم اچھی لگتی ہے کمنٹ کریں۔ آپ کسی اور بھائی جو سارے آئے ہیں 20 لیول کے 29 22 25، ہمارا بھائی صاحب گیم تو شروع ہوئی۔ Marked a location.
Team Victory!